नेकी करने वाले नू जितना अजर मिलता है इतना सबब बनने वाले नू भी मिलता है। तो एक पैगाम देना चाहना है ताकि कोई एक बंदा भी सुधर गया तो उस दे एक एक अमल दा सवाब माई साहबा नू भी मिलता रहेगा। हजरत अबू हिफ्स हद्दाद आप फरमाते ने कि मेरा रब नाल ताल्लुक किस तरह बनिया, मेरी लौ किस तरह लगी, मैं अपने रब दा इबादत गुजार बंदा किस तरह बनिया। जवानी दे अयाम सन, मैं एक लड़की ते आशिक हो गया। घर वालियां नू वाजिया कह दिता मर जावांगा इहदे बगैर शादी नहीं करनी। रिश्ते वास्ते पैगाम भेजिया गया, मेरी वालदा मेरे वालद गए लेकिन उन्होंने रिश्ता ना दिता। मेरे सर ते भूत सवार सी। मैनू किसी ने दसिया कि एक यहूदी जादूगर है, वो ऐसा अमल करता है कि महबूब कदमां विच आ जाता है। तुसी फेसबुक ते इश्तिहारात ते देखते हो ना, एक बारी जरूर आजमायो महबूब कदमां विच। पहले दौर विच इसनू जादूगर किया जाता सी। कुरानो हदीस की रोशनी विच सब नू पता है कि जादू करदा जाए बंदा तो इस्लाम तो खारिज हो जाता है, कराने वाला भी इस्लाम तो खारिज हो जाता है। तो उन्होंने फिर जादूगर दा ये लफज हटा के आमिल लगा दिया। बेसिकली ये जादूगर होंगे, आमिल लगा दिता। और फिर वो आमिल साडे पाकिस्तान दी जाहिल कौम नू लभ गए, इन्हां आमिल दे नाल फिर कामिल भी लगा दिता। जिस दिन अहले सुन्नत नू आमिल और कामिल दा फर्क समझ आ गया ना, उस दिन ये अल्लाह दे करीब पहुंच जाएंगे। उस दिन फितने खत्म हो जाएंगे। उस दिन बड़े बड़े लोगों दियां दुकानां बंद हो जाएगियां। उस दिन आस्ताना उदा आबाद होवेगा जिदा मदीने दे आस्ताने नाल ताल्लुक होवेगा। उस दिन उदा आस्ताना आबाद होवेगा जेड़ा अबू बकर दी अव्वलियत तो लैके अमीरे मुआविया दी सहाबियत तक सब नूं बंदा होवेगा। वरना इत्थे जनाब 5000 का लालच दिता जाता है, तू आवी व्हील चेयर ते बह के ते थोड़े हाथ मोड़ के बह जावी ते मैं छू करसा ते तू उठ पवी ते फिर ये वीडियो। ओ भाई हजरत अब्दुल कादर जिलानी ने कदी भी नहीं सी आखिया मैं ए काम कर दिता है। नबी फरमाते ने कौन तखत लैके आएगा, जिन कहता मैं लैके आवांगा पर उठ के बैठो। फरमाया नहीं मैनू इस तो पहले चाहिए ते आप दा उम्मती उम्मत दा वली कहता मैं लैके आवांगा। अख बाद चपकोगे तख्त पहले आवेगा। फरमाया किथे आई हुजूर एलो हुण आप दा गुलाम कम पिया करदा है। ते नबी ने जदों तख्त सामने वेखिया एक बारी भी नहीं आखिया मेरा गुलाम एडी शान वाला नहीं, हाजा मिन फदले रब्बी, हाजा मिन फदले रब्बी। औलिया दा ये मिजाज नहीं होंदा, कामला दा ये मिजाज नहीं होंदा कि मैं ए कर दिता, मैं कट्टे चो दुध कर दिता। ना ना, वो कहंदे ने ना मैं शेर ना पा छिटाकी, ना मैं शेर ना पा छिटाकी, ना पूरी सरसाही हूं, ना मैं तोला ना मैं माशा, गल रतियां ते आई हूं, रत्ती होवा वंज रतियां तुल्ला, वो भी पूरी ना ही हूं, तोल पूरा तद होंदा बाहू, जदा फजल इलाही हूं, हाजा मिन फजल रब्बी। एक कामला दा तरीका है। ते आमला दा तरीका की है? 4-5 दिन पहले मैं वो देख रहा सा, ना नहीं लैंदा, कि 28 महीनिया तो इस बंदे का पखाना नहीं निकलिया ते मैं छू की ते निकल गया। हुण मैन दसो 28 महीने जिदा पखाना बंद होवे वो जिंदा रह सकता है? जिदी हवा बंद होवे वो 28 महीने जिंदा रह सकता है? यार जी बाबे और कट्टे तो दुध कढ़िया सी। वो भाई कट्टे चो निकलन का एक रास्ता है, जदों वो रास्ता ही नापाक है तो उथों दुध किस तरह निकल सकता? कट्टे चो दुध कढ़न वाला कामल नहीं होंदा, अखां विच मुस्तफा दे हुसन दे जलवे बसाण वाला कामल होंदा।
خیر بات لمبی ہو جائے گی. آل سنت دا پورا وجود چھلنی ہو چکا ہے جاہلاں دی وجہ تو. میں جتھوں بھی ہاتھ چکانا تو خون پہ رسدا ہے. میں کی بات کراں, جہالیت اتنی ہو گئی ہے کہ جتنا جاہل ہوے گا وہ 2-4 مہینیاں بعد پراڈو تک پہنچ جائے گا. اور جنہاں نو 20 سال ہو گئے نا بخاری پڑھانے ہاں, انہاں دا اپنا ذاتی مکان بھی نہیں ہوگا. اللہ اکبر. دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. یہ جدوں عاملاں دے رولے نہیں سننا تو شہاب الدین غوری ہندوستان تے حملہ کرنا سی تے اودے کول خرچہ نہیں سی تے فخر الدین رازی کولو آپ قرض لے کے آیا سی. بادشاہ وقت ایک مولوی کولو قرض لے کے آیا. پوری فوج دے حملے دا خرچہ ایک مولوی نے دیتا ہے. کیوں؟ ادوں علماء نو عزت دیتی جاندی سی, عاملاں نو نہیں سی دیتی جاندی. ادوں سیف ملوک دا ذوق نہیں سی, ادوں مصطفیٰ دے قرآن اور حضور دی حدیث دا ذوق سی. فرماندے نے کہ میں عشق دا پوت سوار سی چلا گیا. میں او دے سامنے جا کے ساری بات کی تھی, میں او دے پیچھے مر جاواں گا نہ ملی تو. انہیں کیا با میں عمل کراں گا, 40 دن دا میرا عمل ہے, اگر تو میرے نال تعاون کیتا میں لکھ کے دینا ہے کہ وہ رشتہ آپ دینے گے. میں پوچھیا کیسا تعاون کرنا ہے؟ انہیں کیا تیرا تعاون مینوں یہ درکار ہے کہ میں 40 دن عمل کرنا ہے, تو انہاں 40 دناں وچ کوئی نیکی نہیں کرنی. کی مطلب؟ نہ کلمہ پڑھنا ہے, نہ بسم اللہ پڑھنی ہے, نہ نماز, نہ وضو, نہ قرآن دیکھنا ہے, کیونکہ قرآن دیکھنا بھی نیکی ہے. نہ کسی نو سلام دینا ہے, نہ سلام دا جواب دینا ہے, نہ بسم اللہ پڑھ کے کھانا ہے, نہ کھان تو بعد الحمدللہ کہنا ہے. کوئی کسی قسم دی نیکی نہیں کرنی. اگر تو کوئی نیکی کردا گیا اور وہ قبول ہو کے تینوں ادا اجر ملیا تو میرا عمل ضائع ہو جائے گا. عشق دا اتنا پوت سی کہ میں وعدہ کر لیا با رب نو سجدے نہیں کراں گا. 40 دن میں کمرے چ اپنے آپ نو بند کر لیا. قضائے حاجت واسطے میں ادھی راتی جاواں باہر زمیناں وچ تاکہ کوئی ملے تو سلام یا جواب نہ دینا پڑے. 40 دن نہ قرآن, نہ نماز, کچھ بھی نہیں. درود بھی نہیں پڑھیا, کلمہ بھی نہیں پڑھیا, نبی دا نام بھی نہیں لیا, رب دا نام بھی نہیں لیا, مگر میرا کم نہ ہویا. بڑے غصے چ میں چلا گیا, اس جادوگر یہودی دا گریبان پکڑیا. میں کیا 40 دن میں تیری بات منی, کیوں نہیں میرا کم ہویا؟ انہیں کیا گریبان چھوڑ اتھے بیٹھ جا, ٹھڈے دماغ نال سوچ, انہاں 40 دناں چ تو کوئی نیکی ضرور کیتی ہے جیڑی قبول ہوئی ہے. ہو ہی نہیں سی سکتا کہ میں عمل کراں تو کم نہ ہوئے. تو کوئی نیکی کیتی ہے؟ میں کیا میں کونی نہیں کیتی. انہیں کیا تو بیٹھ کے سوچ. کہندے نے میں سوچدا رہیا. میں کیا میں اور تو کوئی کام نہیں کیتا. ایک مینوں یاد آ رہا ہے, ادھی رات سی, میں پاخانہ کرن واسطے جدوں گھر تو باہر نکلیا تو گلی جا رہا سا تو رستے وچ پتھر پیا سی. تو میرے ذہن وچ آیا کہ تھوڑی دیر بعد فجر دی آزان ہو جانی ہے تے نمازیاں جدوں رب دے گھر وال آنا ہے تے کسے دی ٹھوکر لگ گئی, کوئی گر گیا تو زخمی ہو جائے گا. ضعیف بندے بھی آندے نے, کمزور نظر والے بھی ہوندے نے, کسے نو تکلیف نہ پہنچے. تو میں وہ پتھر چک کے تو ایک پاسے سائڈ تے رکھ دیتا ہے. جدوں میں اتنی بات کردا گیا تو اس یہودی نے اپنا سر پکڑ لیا, کہنے لگا ابو حفظ تو کتنا بدبخت ہیں, تو 40 دن جس رب دے سجدے چھوڑے رکھے نا انہیں تیرا پتھر ہٹانا بھی ضائع نہیں جان دیتا. تو جدا نام لینا چھوڑیا رکھیا, تو پتھر ہٹاندا گیا, اس نے تینوں نیکی دے دیتی. اس نیکی نے میرا سارا عمل ضائع کر دیتا. ابو حفظ پتہ نہیں تینوں تیرا پسندیدہ بندہ ملے نہ ملے, تیرا کم ہوئے نہ ہوئے, پر میرا کم ہو گیا ہے. میں جادو چھوڑ کے, یہودیت چھوڑ کے اس محمد دے رب دا کلمہ پڑھ رہا ہاں جو ایک پتھر ہٹانتے بھی نیکیاں عطا فرما دے رہا. تیرا کرم جو شاہ زی وقار ہو جائے, گدائے خاک نشیں تاجدار ہو جائے, کرشمے اس کی
करीमी के देखने हो अगर तो गुनहगार जरा शर्मसार हो जाए। दूसरी चीज है ताल्लुक बिर रसूल, रसूल नाल ताल्लुक पुख्ता हो। बड़े बड़े उलमा ने अपनी किताबां च लिखिया, उलमाए देवबंद ने भी लिखिया। एक बुजुर्ग फरमाते ने मैं काबे दा तवाफ कर रहा सा तो मेरे अगे अगे ना एक बंदा तवाफ पिया करता सी, नौजवान, कि वह तवाफ करदियां भी दरूद पिया पढ़ता सी। हालांकि उत्थे दरूद पढ़न का मौका नहीं, उत्थे तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहना। मैं उसका बाजू पकड़ के किया, मैं किया दाढ़ी तू रखी है, एहराम तू पहने है, काबे दा तवाफ पिया करदा है, तेनू नहीं पता बई इत्थे की पढ़ी दा? उन्हें आखिया जी मैनू पता है, तलबिया पढ़ी दा, पर मैं तो दरूद ही पढ़ना। मैं पूछिया क्यों? कहंदा मैं तवाफ करन दे, तेन मैं दसा फिर तू भी दरूद ही पढ़िया करेगा। मैं हुण बड़ा परेशान भाई किहड़ी गल है इहदे नाल। वही है कि दरूद पढ़दा है। जदों उन्हें तवाफ खत्म कर लिया ना, वो बाहर निकलन लगा तो मैं भी पिछे हो गया। मैं किया हुण दस बा तू दरूद क्यों पढ़दा सी? कहंदा फिर बह जा इत्थे तैनूं मैं दसां। मैं अपने वालद दे नाल जा रहा सा, मेरा वालद ताजर सी, असी तिजारत दा सामान लैके जा रहे सां। रस्ते विच एक जगह ते मेरे वालद ते बीमारी आ गई और अचानक फौत हो गए। मेरा बाप जदों फौत होंदा गया तो किसी अमल की वजह तो उहदा चेहरा सियाह हो गया, शक्ल दिखाण दे काबिल न रही। एक मुसाफिर, फिर मैं अकेला, बाप मेरा फौत हो गया है, खैमे च उहदी मैयत पई है, चेहरा देखण दे काबिल नहीं। मैं बड़ा ही परेशान खैमे दे बाहर बैठा सा, किस तरह वापस लैके जावां? इतनी सोहनी रंगत वाले दा चेहरा सियाह हो गया। लोग की कहणगे किहड़ा इन्हें गुनाह कीते? मैं खैमे दे बाहर बैठ के रो भी रहा सा, सोच भी रहा सा की करा। अचानक मैंने सुनिया कि कोई सवारी आ रही है, उहदी आवाज मैनू आई चलन दी। मैं देखिया तो एक सवार है, चेहरे ते निकाब है, खैमे दे करीब आके सवारी तो नीचे उतरिया। वो जिथे पैर रखदा है ना उत्थे खैर नजर आ रही है, और मेरे करीब तो गुजर के खैमे दे अंदर चले गए। मैं भी अंदर गया कि अंदर तो मेरे वालद की मैयत पई है और चेहरा उन्हां दा बिगड़िया है। ये कौन है जो अंदर जा रहे ने? लेकिन मेरे जान तो पहले उन्होंने मेरे वालद के चेहरे तो कपड़ा उठाया और अपना हाथ जदों बाहर निकालिया तो उस हाथ के सामने ना चंद की रोशनी भी शर्मा रही सी और फुल्लां दी नरमी भी शर्मा रही सी। उन्होंने मेरे बाप दे सियाह चेहरे ते जदों हाथ रखिया ना कि वह सियाह चेहरा 14वीं दे रात दिते चंद तरह चमकन लग पिया। मेरे वालद दे वजूद तो खुशबू आनी शुरू हो गई। जदों वो वापस जान लगे तो मैं कदम पकड़ ले। मैं कहा इतना एहसान करने वाले हो, दसते जाओ मेरे अब्बे दा केड़ा कोई ऐसा अमल है और तुसी कौन हो? तो आन वाले ने अपने चेहरे तो निकाब हटा के कहा बेटा जियारत कर ले, मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तेरा बाप हर रोज मेरे ते दुरूद पढ़दा इशा दी नमाज तो बाद, अज दा दुरूद नहीं पहुंचिया तो फरिश्तियां ने दसिया आका उदा ते विसाल हो गया है, चेहरा बिगड़ गया है। तो मेरी गैरत ने गवारा ना कीता, दुरूद मेरे ते पढ़े ते बिगड़िया चेहरा कब्र विच लेके जाए ते हो ही नहीं सकदा। तो मैं आ गया सा, ए मेरे नाल प्यार करदा सी, मैं इहदे नाल प्यार कीता है, ए मैनू याद रखदा सी, मैनू याद रखिया है। तो ताल्लुक के बिताल्लुक बिर रसूल तेरे कब्र विच जान तो पहले भी तेरे काम आ जाएगा। फिर ताल्लुक बिल कुरान। इस वक्त साडा सब तो कमजोर ताल्लुक बिल कुरान है। हुजूर दी महफल लगी, एक सहाबी ने अर्ज की थी या रसूल अल्लाह मैनू किस तरह पता चले कि मैं अल्लाह और अल्लाह दे रसूल नाल मोहब्बत कर रहा, क्या कुछ तरीका है? तो हुजूर ने फरमाया हाँ है। तू सोच के तेनू कुरान नाल कितनी मोहब्बत है। जितनी कुरान नाल मोहब्बत होगी ना इतनी रब ते रसूल नाल भी मोहब्बत होगी। अज असी महफल विच ना जदों कारी साहब अगर दरमियान विच कोई मेहमानकारी आ जाए और बड़ी महफल होवे, दो नाथ खान पढ़ चुके ने, चार रहिंदे ने, तो हुण कारी साहब दी तिलावत दा ऐलान होवे तो कई बंदे कहंदे ने हुण नाथ खान बाद विच होने ने ते असी ताज़ा वजू ना कर लईए।
قرآن سنن دی اہمیت ہی ختم ہو چکی. حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماندیاں نے کہ حضور دے ایک صحابی نے سالم نام ہے انہاں دا اور یہ غلام سن, غلامی چو آزاد ہوئے مگر قرآن بڑا پیارا پڑھتے سن. فرماندیاں نے مسجد نبوی چ بیٹھ کے سالم قرآن پڑھ رہے نے اور میرے حجرے وچ کھڑے ہو کے آقا کریم ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے نے اللہ تیرا شکر تو میری امت وچ سالم جیسے کاری رکھے نے. یعنی جدا تعلق بالقرآن مضبوط ہوئے. اج اسی قرآن کولو مشورہ لینا چھوڑ دیتا ہے. اج اساں قرآن دے نال صلاح کرنی چھوڑ دیتی ہے. اج اساں قرآن دے نال گفتگو کرنی چھوڑ دیتی ہے. حالانکہ میرے آقا دی حدیث دا مفہوم یہ ہے کہ بندہ جدوں نماز پڑھدا ہے تو اللہ نال باتاں کردا ہے اور جدوں قرآن پڑھدا ہے تو اللہ بندے نال بات کردا ہے. اور حضرت مولا علی دا فرمان اس تے شاہد ہے. فرماندے نے اگر میرا دل کرے اج رب نال گلاں کرنیاں نے تو پھر میں مصلا بچھا لینا ہے اور دل کرے اج رب دیاں سننیاں نے تو قرآن پڑھن لگ پینا ہے. شاید تساں نے زندگی وچ قرآن کدی اس نیت نال نہیں پڑھیا ہوئے گا کہ اج اللہ دیاں گلاں سننیاں نے اور شاید تساں کوئی ایک سجدہ بھی ایسا نہیں کیتا ہوئے گا کہ جدے چ نیت ہی ہوئے اج رب نو اپنے دکھڑے سنانے نے. جڑے دکھڑے سناندے نے نا پھر کدی وہ بے مراد نہیں رہندے. وہ ایک پنجابی زبان دے شاعر نے کہندے نے بڑی مشکل پہ گئی, برادری دے تعلق خراب ہو گئے, مینوں سب نے نا دتکار دیتا, میں دین تے سا چلدا. وہ کہندے سن تو دین تے نہیں چلنا, اتھے جوان بیٹا داڑھی رکھے تو ماں کہندی ہے یہ کیڑی عمر ہے تیری. اسی خود بچیاں دی حوصلہ شکنی کردے ہاں. چھوٹا بچہ اگر ٹوپی سر تے پہن دا مزاج بنا لوے نا تو انہوں اس گھر والے مسیتڑ کہندے نے. اسی خود حوصلہ شکنی کردے ہاں. اگر بیٹی گھر وچ بھی دوپٹہ کرے نا تو گھر والے دوسرے کہندے نے اے بالی نیک پہ بن دی ہے. او بھائی شکر کرو نیک بن دی ہے. ایک وقت آئے گا تو روئیں گا کہ ہن نیک کیوں نہیں بن دی. جدوں حوصلے شکستہ ہو جان تو پھر بندہ نیکی نہیں کر سکتا. اسی کسے دی بھی حوصلہ افزائی کردے نہیں. ایک 10 سال دا بچہ ایک 18 سال دا بچہ دونوں گراں چ رہندے سن, ہمسائے سن. گھروں نکلے اور کھیتاں دی طرف چلے گئے. اگے کنواں سی پرانے دور دا, اس کنویں چ پانی کافی سی تو جو بڑا 18 سال دا بچہ سی نا وہ کنویں چ گر گیا. جو کہ دیکھن لگا اپنا وزن برقرار نہ رکھ سکیا. سیڈ تے ایک رسا پیا سی. 10 سال دے بچے نے وہ رسا نیچے سٹیا, وہ تو خود پکڑیا اور کیا کہ انہوں پکڑ بھی لے اور اپنے جسم نال بن لے اور اس بچے نے کھچ کے بڑے بچے نو نکال لیا. انہوں جسم دے نال کنویں دا پانی بھی اور بڑے عرصے تو پانی کسے نکالیا بھی نہیں سی تو سبزہ جو ہوندا ہے اس دے اندر وہ بھی نال لگا ہویا. تو جدو گراں پہنچے تو لوگ پوچھن کی ہویا ہے تے وہ آکھے کنویں چ گر گیا سی میں نکالیا ہے. تے سارے بندے کہن ایویں بکواس پیا کردا ہے. 10 سال دا بچہ 18 سال دے بچے نو کڈ سکدا ہے. کیسا انہاں ڈرامہ بنایا, کہانی بنائی ہے. وہ قسمہ چکن کہن کہ سچی بات ہے, جھوٹ نہیں بول دے, یہ گریا سی میں نکالیا ہے. لوگ کہن ہو ہی نہیں سکتا, تو چھوٹا ہے, تو کس طرح چھک سکتا ہے. ایک بابا جی بیٹھے سن, فرماندے نہیں یہ جھوٹ نہیں بول رہے, سچ کہہ رہے ہیں. تے کسی پنڈ والے آکھیا بابا جی تسی خود دسو یہ نکا بچہ اس وڈے نو چھک سکتا ہے. تو بابے اور ہس کے کہا کہ انہیں اس وجہ تو چھک لیا کہ تیرے جیا کول کونی سی جڑا کہندا با تو نہیں چھک سکتا. جدوں حوصلہ شکنی کر دیتی جائے نا, کئی بچے قرآن حفظ کرنا چاہتے ہیں لیکن باپ کہندا ہے پترا بہوں اوکھا ہے. تے جدوں ماں چکی چلاندیاں قرآن پڑھے تے پیو گھوڑے تے بہندیاں قرآن پڑھے تے پتر پھر کہندا نیزے تے چڑھ کے بھی پڑھیا جا سکتا ہے. جدوں حوصلہ شکنیاں ہون تو پھر نیکی نہیں ہوندی. بچہ اگر 5 وقت نماز دا عادی ہو گیا نا, تسی کیوں نہیں کہندے پتر تہجد بھی پڑھیا کر. حوصلے بڑھاؤ. اسی حوصلہ شکنی کر دینے.
تو قرآن نال جدوں وابستہ ہو جاؤ گے، قرآن کولو اپنی اولاد نو دسو، کوئی مسئلہ ہو جاوے تے قرآن نال بھی مشورہ کر لیا کر، قرآن کولو رہنمائی لے۔ قرآن تیری قبر بھی منور کر دیندا ہے، قرآن تیری دنیا بھی روشن کر دیندا ہے، قرآن تیری آخرت بھی بابرکت کر دیندا ہے۔ اللہ مائی صاحبہ دی قبر منور کرے۔ میں اجازت چاہواں گا، دعا دے معاملات ہون گے۔ میں پہلے عرض کیتا ہے کہ میں دعائی کر رہا سا، میں اتنی نیند وچاں کہ اللہ کرے کوئی غلطی نہ ہو جائے میرے کولو، تو پھر بھی اگر کوئی زبان چو ایسی بات نکلے کہ دل آزاری، میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ میں کبھی دل آزاری والا جملہ نہیں نکالیا، پوری کوشش ہوندی ہے اس واسطے کہ میرے آقا فرماندے نے بشرو ولا تنفرو، خوشخبریاں سناؤ نفرتاں نہ پھیلاؤ، یسرو ولا تعسرو، آسانیاں پیدا کرو مشکلات نہ پیدا کرو۔ اسی تے جیڑا غریب بھول کے بھی انگوٹھے نہ چومے، اسی تو گور گور کے ویکھن لگ پاؤں۔ اچھا یار، میں بس ایک آخری بات کر کے ذہن وچ آ گئی۔